اسلام کا فرض بن. یہ وہاں بنو اسرائیل سے باہر ایگزسٹ نہیں کرتا, وہ ایک خاندان کا خدا ہے. وہ ابراہیم اور موسیٰ اور عیسیٰ کا خدا ہونے کے باوجود بنو اسرائیل کے تعصبات نے ایک عالمی کائناتی مالک کو ریڈیوس کیا, ایک قبیلے کی ملکیت بنا دیا. بعد میں کرسچنز آئے. کرسچنز ایکسیپٹڈ دی گاڈ آف اسرائیل, بٹ جیوز نیور ایکسیپٹڈ دی نیو پروفٹ آف گاڈ. ایک بہت بڑا المیہ تھا. کرسچنز نے تو موسیٰ پہ اعتراض نہیں کیے, ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام پہ اعتراض نہیں کیے, مگر جیوز نے انہیں آؤٹ کاسٹ اور امپوسٹر قرار دیا اور ایک ہی مذہب کی روایتی موومنٹ کو کاٹ دیا. مگر ارلی کرسچنز بھی تو یہودی تھے نا, انہوں نے خدا کو اور باندھا اور لپیٹا. پہلا خدا قبیلے کا تھا, ان کا خدا فیملی بن گیا, اس نے شادی کر لی, بال بچے بھی ہوئے. They did not allow God to function as a total power. کائناتی خلاقیت کی کوئی چیز اللہ میں نہ رہی. ایسے لگا کہ وہ ایک فیملی گاڈ ہے, ایک چند لوگوں کا, اور اسی فیملی کی قدر و قیمت اس میں موجود ہے. اس کے بعد اسلام آیا. کیا اسلام کو انہوں نے مان لیا؟ نو. مذہب اگین ریٹارڈڈ. اگین دی پریویس ہیرارکی نے اس نئے آنے والے ریلیجس ریولوشن سے انکار کر دیا, اسلام سے انکار کر دیا, محمد رسول اللہ کو خدا رسول ماننے سے انکار کر دیا, اور اللہ کو خدا کا متقابل حرف سمجھا مگر اسے ایک ٹوٹالٹی میں پروردگار عالم ماننے سے انکار کر دیا. یہ ایک المیہ تھا. The rift which did not come into sciences, the rift came into religion. Religion میں چند گروہوں نے, جیسے آج آپ کے مذہب کے اندر وہی گروہ اپنی اپنی تعبیرات کو مستقل کر کے دیواروں میں سمیٹ کے اسے فائنلائز کر رہے ہیں. اسی طرح جو آفاقیت اور اعلیٰ ترین مطالب مذہب تھے وہ اس بدقسمتی میں کھو گئے. خاتین حضرات, بڑا کلیش جو آیا وہ جینیسس پہ تھا کہ نظریہ آدم اور تھا, اور سائنسز نے بڑی ارکریزی کے بعد نظریہ انسان قائم کیا. ان کا خیال یہ تھا کہ آفٹر لانگ ریسرچز ڈارون سے لے کر کیپلر تک انہوں نے ایک پروسیجر مرتب کیا, اور بڑے بڑے دانشوروں نے اس پہ حکمت کے موتی برسائے. اینڈ دے کیم آؤٹ ود دی ویری شور ریسرچز جو بعد میں چینج ہو جاتی ہیں. ہر یقین جو سائنس کا ہے وہ بعد میں چینج ہو جاتا ہے, مگر سائنسٹسٹ نے آدم کو ٹریس کیا, ہسٹری میں سے ٹریس کیا, کائناتی ہسٹری میں سے ٹریس کیا. They said no Adam, کوئی آدم نہیں تھا, کوئی اچانک نہیں اترا, کوئی خدا کی طرف سے نہیں اترا. خدا ہی نہیں تھا تو آدم کہاں سے اترتا؟ انہوں نے ایک بایولوجین ہونے کی حیثیت سے, ایک اینتھروپولوجسٹ ہونے کی حیثیت سے, ایکسپرٹیز آف فوسلز ہونے کی حیثیت سے انہوں نے اپنا ایک پورے کا پورا رجسٹر مرتب کیا. انہوں نے کبھی نو مین کائنڈ واز آن ارتھ. ایک کروڑ سال پہلے ایک مخلوق میں انہیں مشابہت نظر آئی جو آج کے انسان میں ہے. ویسے خاتین حضرات, اگر آپ اس مخلوق کو آج دیکھ لو تو خوابوں میں بھی ڈرو, مگر ہومینڈز کو کہا گیا کہ یہ وہ پہلی مخلوق ہے جو انسان کے مشابہ نظر آتی. کروڑ سال پہلے ایک ایسی ہستی نظر آئی زمین پر دو ٹانگوں پہ کھڑی جو انسان سے مشابہ تھی. سائنسدانوں سے اسے انہوں نے ٹریس کرنا شروع کر دی.
یہ دو ٹانگوں پہ کھڑا ہوا انسان افریقہ کے فوسلز میں ملا. یہ ایک سے لے کر یعنی ایک دس لاکھ سے لے کر 15 لاکھ سال پہلے اس کا وجود ہمیں نظر آتا ہے, اور اس کی برین کوانٹیٹی جو ہے 660 ملی میٹر ملی لیٹر ہے یا کیوبک سینٹی میٹر ہے. ایک عجیب و غریب سی ہستی جو آج سے 10 لاکھ سال پہلے نظر آئی, اور اس کا برین 660 ملی لیٹر کا تھا, اور وہ بالکل ہماری طرح تو نہیں تھا مگر اتنا مشابہ تھا کہ ہم انسانوں نے اسے جد امجد سمجھا, اور اس کا نام ہومو ہبائلس ہے. اس کا نام ہم نے رکھا ہومو ہبائلس. جب ہم سائنسز کی کیٹیگری سے چلے آتے ہیں تو لفظ ہومو جو ہے انسان کے لیے استعمال ہوتا ہے, تو ہم نے کہا یہ ہبائلس انسان ہے, یہ جو ہماری طرح مشابہ. اس سے آگے بڑھتے ہوئے 14 لاکھ سال سے گزرتے ہوئے یہ انسان جو دوسرا ہمیں نظر آیا, یہ 20,000 سال تک بھی 2 لاکھ سال تک بھی نظر آیا. یہ افریقہ میں نظر آیا, یوریشیا میں, جاوا میں, چائنا میں, کیراسس میں نظر آیا, اور اس کا جو برین ولیوم تھی پہلے انسان سے بڑھ گئی تھی. 660 ملی دماغ کی تعداد اس کی 660 کیوبک سینٹی میٹر نہیں تھی, اس کی زیادہ تھی. یہ 850 سے لے کر 1100 تک ملی لیٹر اس کا برین بڑھ گیا تھا. کیسے بڑھ گیا تھا؟ گاڈ نوز, سائنسز ڈونٹ نو, وی ڈونٹ نو, نو بڈی نوز, مگر اس کی مقدار ذہن کی بڑھ گئی تھی. اور یہ کھڑا ہو کے چلتا تھا, کلہاڑے سے لڑتا تھا, جانور تھا, آدمی کی طرح تھا. ہم نے اس کا نام ہومو اریکٹس رکھا. یہ ہومو اریکٹس تھا. اریکٹس کا لفظ کا مطلب یہ ہے کہ سیدھا ہو کے چلتا تھا, یہ کھڑا ہو کے چلتا تھا. آگے بڑھتے ہوئے خاتون حضرات, ہمیں ایک اور عجیب و غریب نظر آتا ہے انسان. یہ انسان سے زیادہ مشابہ ہے. اگر جس کا سر بڑا لمبو تھوڑا سا کدو کی طرح ہے, آنکھیں ابلی ہوئی ہیں, مگر لگتا انسان کیا. اب اتفاقاً آج بھی ہمارے کئی لوگ جو ہیں کدو کے سر کے ہوتے ہیں, سو وی ڈونٹ گیٹ اپ سیٹ اگر کسی کا سر اس طرح کا ہو. تو ایسے سروں والے انسان, چھوٹے قدوں والے انسان ہمیں نظر آتے ہیں. بونے, جیسے آپ بونوں کی کہانیاں پڑھتے ہیں, ان کو کہتے ہیں نیاندرتھل ہیومن بینگس. نیاندرتھل ہیومن بینگس, ہومو نیاندرتھل. ہمیں سراغ نظر آیا کہ شاید یہ بھی ہمارے آبا اجداد میں سے ہے, ہومو نیاندرتھل. خادم حضرات, آگے اور بڑھے ہم. اب وہ انسان آ رہا جو بہت زیادہ آپ سے ملتا ہے, بہت زیادہ. یہ 1.4 ملین سے لے کے 1.59 ملین کے درمیان ہمیں نظر آتا ہے, مگر اس کا نام ہم نے عجیب رکھ دیا. ہم نے اس کا نام سیپین رکھ دیا, سوچنے والا انسان. اب جو انسان ہمیں نظر آتا ہے, ہم میں اسے کہتے ہیں ہومو سیپین. یہ ہمیں, یہ آپ ہیں. آج بھی ٹیکنیکلی ہمارا نام ہومو سیپین سیپین ہے. ہم آج کے انسان, ہمیں یہ انسان نظر آتا ہے. بھلا آپ خود بتاؤ, اگر سائنس نے اتنی پروگریس کی ہو اور وہ دیکھ رہا ہو کہ زمین پہ چلتا ہوا انسان جو ہے وہ آگے بڑھتا ہوا ہومو سیپین بنا ہے, تو آخر مذہب کیا چیز ہے؟ آدم کہاں سے آیا؟ کیا تک بنتی ہے جی کہ ہم تسلیم کریں؟ مگر آپ ذرا تھوڑا سا توقف سے ذرا دیکھیے گا خدا کیا کرتا. ایک عجیب بات ہے کہ فادر سمٹ ولہم نے کہا, جو بھی بڑا اچھا پوری نظریاتی حیات کے بعد اس نے کہا, عجیب و غریب بات یہ ہے, عجیب و غریب, یہ توجہ سے سنیے گا, عجیب و غریب بات یہ ہے کہ all human beings in the beginning believed in one God.
تمام حیاتیات کے مفکرین اس بات پہ ایگری کرتے ہیں. یہ کیسے ہو سکتا؟ وہ جنگلی جانور انسان، وہ خون بہاتا ہوا انسان، وہ فاسق و فاجر انسان جو عقل سے معذور ہے، 800 ملی لیٹر دماغ والا انسان، جب ہومو سیپین بنتا، جب وہ اچانک اس کے ذہن کی مقدار